بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرين وسامعين viewers and listeners السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے ناظرین و سامعین آپ جانتے ہیں کہ ہم پروگرام کا آغاز قرآن کی بات سے کیا کرتے ہیں اور آج حدیث پاک آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں دیلمی الفردوس میں یہ حدیث پاک موجود ہے کہ حضور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ یا ابن عباس اے ابن عباس اذا قرأت القرآن جب تم قرآن کو پڑھو تو فرتلہ ترتیلا اسے ٹھہر ٹھہر کر پڑھو بینہ تبیینا الفاظ اور حروف کو خوب واضح کر کے پڑھو ناظرین ہم عام طور پر قرآن کریم تو پڑھتے نہیں اگر پڑھیں گے تو جلدی جلدی پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں تو قرآن کریم میں بھی یہ حکم موجود ہے کہ ورتل القرآن ترتیلا قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کرو اور یہاں پر حضور نبی کریم علیہ السلام بھی فرما رہے ہیں کہ ٹھہر ٹھہر کر قرآن کریم کی تلاوت کیا کرو تاکہ تمہیں ہضم مل سکے تمہیں ایک ذوق اور نفع مل سکے اور پھر یہ فرمایا کہ بینہ تبیینا الفاظ اور حروف کو خوب واضح کر کے پڑھا کرو اور فرمایا کہ ولا تنشرہ نشر الدقلی وَلَا تَحُزُّهُ حَزَّ الشِّعْرِ فرمایا کہ اسے ردی خجور کے بکھیرنے کی طرح بکھیر کر نہ پڑھا کرو نہ بکھیرا کرو یعنی جس طریقے سے کوئی ردی چیزیں رکھی بھی ہوتی ہیں اس طریقے سے قرآن کو گزارنے کی کوشش مت کرو اس طریقے سے جلی جلی پڑھنے کی کوشش نہ کرو جیسے کوئی چیز ہی نہیں ہے تو لہٰذا یعنی اللہ کا کلام ہے تو ایک تو یہ ہے کہ آرام سے پڑھو ٹھہر کر پڑھو دوسرا یہ ہے کہ یعنی اسے بکھیر کرنا پڑھو بلکہ الفاظ اور حروف کو خوب واضح کر کے تلاوت کیا کرو اس سے ناظرین ہمارے وہ بھائی عبرت حاصل کریں کہ جو عام طور پر کئی قرآن خانیوں میں جاتے ہیں تو جلدی جلدی پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں الفاظ بھی کھا جاتے ہیں اچھا وہ بھائی کے جو پانچ روزہ چھ روزہ تراوی پڑھاتے ہیں یا پڑھتے ہیں تو انہیں بھی خوب سوچنا چاہیے کہ وہ کیا کر رہے ہیں بعض وقت میں نے بھی کھڑے ہو کر تلاوت سننے کی کوشش کی ہے ناظرین نے کہ تلاوت مجھے بھی سمجھ نہیں آتی باوجود اس کے کہ میں نے خود قرآن حفظ کیا الحمدللہ تو سمجھ نہیں آتی کہ کیا پڑھیں یعملون تعملون سمجھ میں آتا اس کے علاوہ کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا تو لہٰذا یہ دیکھیں حدیث پاک میں اس سے منع کیا گیا ہے فرمایا کفو عند عجائبہ اچھا دوسری بات یہ فرمائی کہ ردی خجور کے بکھیرنے کی طرح نہ بکھیر دیا کرو اور نہ ہی اس سے جلدی سے شعر گوئی کی طرح پڑھا کرو یعنی اشعار کی طرح لہک لہک کر نہ پڑھیں بلکہ ایک خاص اچھا یعنی خاص طریقے سے اس کے مخارج کا اس کے تلفظ کا ہر چیز کا خیال رکھ کے خوبصورت آواز میں پڑھو لیکن اشعار کی طرح نہ پڑھو یا خدا نہ خواستہ ناظرین اس طرح پڑھے کہ جو ہے وہ ایک یعنی گانے کی طرح پہ چلا جائے خدا نہ خواستہ کسی اور طرح پہ نہیں قرآن کو عربی طریقے سے قرآن کی طریقے سے ہی پڑھنا چاہیے پھر فرمایا کفو عند عجائبہ فرمایا کہ جب جو ہے وہ یعنی اس کی عجائبات آ جائے یعنی مثال کے طور پر کہیں پر اس بات کا تذکرہ ہو کہ نافرمان اقوام کو نافرمان قوموں کو اللہ رب العالمین نے کس طریقے سے صفحہ ہستی سے نیست و نابود فرمایا ہے کس طریقے سے ان پر عذابات آئے ہیں پھر مختلف انبیاء کے واقعات پھر ان پر تکلیفیں اور کس کس طریقے سے فرعون نے حامان نے قارون نے ان سب نے کس طریقے سے دعوے کیے فرعون نے ان ربکم الاعلیٰ کہا پھر اس کا انجام کیا ہوا تو اس طریقے سے جب عجائبات آئیں تو ان پر توقف کرو ذرا غور کرو کہ ہمارے لیے اس میں کیا کیا اسباق ہو سکتے ہیں ہمارے لیے اس میں کیا کیا تعلیم ہو سکتی ہے وَحَرِّكُوا بِهِ الْقُلُوبَ اور اس کے ذریعے اپنی دلوں کو حرکت دو ایسا نہیں کہ وہ پڑھ کے نکل جاؤ بلکہ پڑھ کے سوچو کہ ان اقوام نے اتنی نافرمانیاں کی ہیں مثال کے طور پر آپ دیکھیں کہ نوح علیہ السلام ہے کہ ان کی قوم نے ان کی تکذیب کی اور اس
उसके बाद हूद अलैहिस्सलाम जिन्हें आदे उला कहा जाता है, फिर साले अलैहिस्सलाम की कौम जिन्हें आदे सानी कहा जाता है, किस तरीके से उन्होंने रसूल अल्लाह अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की तकजीब की, और फिर साले अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के नबी के मोजज़े की तकजीब की। फिर इसके बाद नाज़रीन यानी तस्किरा आता है लूत अलैहिस्सलाम की कौम का कि जिन्होंने बदकारी को अपना शियार बनाया। फिर शुएब अलैहिस्सलाम की कौम की जो नापतोल में कमी करती थी, रास्तों में बैठकर अल्लाह के यहाँ यानी अल्लाह की इबादत करने से वो रोकते थे, अच्छी बातों से रोकते थे। तो इन तमाम चीज़ों की वजह से यानी फर्दन फर्दन इनफरादी तौर पर ये गुनाह उनमें पाए जाते थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें सफ़े हस्ती से मिटा दिया। और आप देखें कि ये गुनाह अगर देखे जाए तो इज्तमाई तौर पर हमारे माशरे में पाए जाते हैं। तो ये एक अलहदा बात है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत के सदक़े में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इज्तमाई अजाब से महफूज फरमाया है, लेकिन जुज़वी अजाब की सूरतें होती हैं, कहीं अल्लाह की खुफिया तदबीर की पकड़ में हम ना आ जाएं। तो इन चीज़ों पर गौर किया करो कि वो इतने इन्होंने एक एक गुनाह किया और उसकी पादाश में उन्हें सफ़े हस्ती से मिटा दिया गया। तो हम कितने गुनाह कर रहे हैं, क्या कुछ नहीं कर रहे, उसके बावजूद हम पर करम है। तो लिहाजा हमें अल्लाह की बारगाह में तौबा करनी चाहिए, उसकी बारगाह में झुकना चाहिए। तो फरमाया कि इन अजायबात के जरिए अपने दिलों को हरकत दो। वला यकूनन्ना हम्मु अहदिकुम आखिर सूरा, और जब आप कुरान को शुरू करें तो कभी ये तमन्ना नहीं होनी चाहिए बस जल्दी से ख़त्म कर दूँ, ये तमन्ना नहीं होनी चाहिए। आराम आराम से पढ़ो, जब ख़त्म होना होगा, मुकम्मल होना होगा, मुकम्मल हो जाएगा, तो आराम से पढ़ो। नाज़रीन ये ख़ास तालीमात हैं जो हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा के ज़रिए हम मुसलमानों को ता फरमाई। नंबर एक, कुरान को ठेर ठेर कर पढ़ना चाहिए। नंबर दो, अल्फाज़ हरूफ को खूब वाज़े करके पढ़ना चाहिए। नंबर तीन, रद्दी खजूर के बिखेरने की तरह नहीं बिखेरना चाहिए। नंबर चार, उसके अजायबात पर तवक्कुफ़ करना चाहिए। नंबर पाँच, उसके ज़रिए अपने दिलों को हरकत देना चाहिए। और नंबर छः, कभी भी पढ़ने में जल्दी जल्दी नहीं करनी चाहिए। ये छः तालीमात हैं, इसे नाज़रीन अपने ज़हनों में बिठा लीजिए। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको कुरान से जुड़े रहने की तौफीक अता फरमाए, और रोज़े क़यामत नाज़रीन कुरान की शफात से हम सबको जितने स्क्रीन पर इस वक्त देख रहे हैं, सुन रहे हैं, हमारे साथ शामिल हैं इस प्रोग्राम में, इस कारवान में हमारे साथ शामिल हैं, उनको भी, जो नहीं देख रहे उन्हें भी अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान से मोहब्बत नसीब फरमाए, रोज़े क़यामत हम सबको कुरान की शफात से बेहरमन फरमाए। चलते हैं आज के सबक की जानिब। हमारा जो आज का सबक है सूरह अल अनफाल आयत नंबर 40 है, और आज के सबक में शामिल है। फॉर्मेट के मुताबिक पढ़ेंगे, बावजू हो जाए, स्क्रीन के सामने मौजूद हैं। कलाम पाक को साथ रखें, आज का सबक निकालें, अपने पास नोटबुक जरूर रखें, कोई भी इंपॉर्टेंट बात हो नोट जरूर फरमा लीजिए। आपको लिए चलते हैं आज के इस प्रोग्राम के फर्स्ट सेगमेंट की जानिब। लुगत और कुरान, ये हमारे इस प्रोग्राम का पहला सेगमेंट है। आइए तावुस तस्मिया पढ़ते हुए आज के सबक को शुरू करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير। अब आप यहाँ देखिए कि मौलाकुम, यहाँ कुम है, और दोनों सूरतों में चाहे यहाँ वक्फ किया जाए या ना किया जाए, इसे साकिन ही पढ़ेंगे। ता वक्फ मतलब की शॉर्ट फॉर्म है, जिसका माना ये कि यहाँ रुकना बेहतर है। नसीरू पढ़ेंगे, वक्फ की सूरत में नसीर पढ़ा जाएगा। आखिर में आप देखें अलामत वक्फ है, अंदर 40 लिखा हुआ है, आयत नंबर 40 यानी 40 यहाँ पर कंप्लीट हो रही है। माते वाव एक कलमा, इन दूसरा, तवल्लो तीसरा, फा चौथा, एलमो पाँचवा, अन्ना छठा, लफ्ज़ अल्लाह सातवां, मौला आठवां, और कुम नवा, नेमा दसवां, अल मौला जो है वो गुजर चुका है नाज़रीन, और नेमा भी गुजर चुका है, अन नसीर यानी ग्यारहवां कलिमा है। तो कुल मिलाकर इस आयत करीमा में 11 कलिमात हैं। आइए हर कलमे को अलग फिर मिलाकर पढ़ते हैं, बगौर मुलाहिज़ा फरमाएं, समाअत भी फरमाएं। मिलाकर पढ़ने की सूरत में फा पर जो जबर से ऐन के साकिन के साथ मिलाएंगे, दरमियान से हमजा यानी अलिफ को हज़्फ़ किया जाएगा, और आप देखें कि फ़अलमू में आखिर में वाव पर मत की अलामत है, इसे 3 से 5 अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ना चाहिए कि मद्दे मुनफसिल है। फ़अलमू, अच्छा फ़अलमू नहीं, फ़अलमू, ऐन की आवाज़ सही तरीके से आनी चाहिए। अन्ना
اللہ ملا کر پڑھنے کی صورت میں نون پر جو زبر ہے اسے لفظ اللہ کی لام کے ساتھ ملائیں گے, درمیان سے الف یعنی حمزہ کو حذف کیا جائے گا, اور لفظ اللہ کی لام سے پہلے والے حرف نون پر زبر ہے تو لفظ اللہ کی لام سے پہلے والے حرف پر زبر یا پیش ہو تو لفظ اللہ کی لام کو پر پڑھتے ہیں, زیر ہو تو باریک پڑھتے ہیں, یہاں پر پر کر کے پڑھا جائے گا. ان اللہ مولاکم مولاکم نعم المولا. یہاں پر ناظرین ملا کر پڑھنے کی صورت میں میم پر جو زبر ہے سے لام ساکن کے ساتھ ملائیں گے المولا کی, اور درمیان سے حمزہ یعنی الف کو حذف کیا جائے گا. نعم المولا و نعم النصیر. ملا کر پڑھنے کی صورت میں یہاں میم پر جو زبر ہے سے النصیر کے نون کے ساتھ ملائیں گے, درمیان سے حمزہ یعنی الف کو حذف کیا جائے گا. اور ناظرین یہاں نون ہے, حرف شمسیہ ہے, حرف شمسیہ وہ حرف کے جس پر الف لام ہو لیکن لام کو پڑھا نہ جائے. آخر میں را پر آپ دیکھیں پیش ہے تو را کو پر کر کے پڑھیں گے, لیکن جب ساکن کریں گے تو پھر ناظرین ساکن کا حکم یہ ہوتا ہے کہ اس کے ماقبل کو دیکھا جائے, تو ماقبل یا بھی ساکن ہے, پھر اس کے ماقبل کو دیکھا جائے تو سواد ہے, اس کے نیچے زیر ہے, تو اس صورت میں وقف کرنے کی صورت میں را ساکن کو باریک کر کے پڑھا جائے گا. وَنِعْمَ النَّصِيرُ. اب یہاں وقف کریں گے تو ہم پڑھیں گے وَنِعْمَ النَّصِيرُ وَنِعْمَ النَّصِيرُ. آئیے ناظرین چلتے ہیں کلمات کی لغت اور گرامر کے اعتبار سے تحقیق و ترجمے کی جانب. سب سے پہلے جو آج کا سبق ہے ہم اسے لکھیں گے, اور اس میں جو کلمات ہیں ان کی نشاندہی کرتے ہوئے تحقیق و ترجمہ بھی عرض کریں گے قرآن اور اردو کے حوالے سے, کہ وہ کلمات جو عام طور پر آپ قرآن میں پڑھتے ہیں اردو میں بھی یوز کی جاتے ہیں ان کی بھی نشاندہی ہوگی. تو ناظرین آج کے سبق میں کل 11 کلمات ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مولاكم نعم المولى ونعم النصير. آیت نمبر 40 یہاں پر کمپلیٹ ہو رہی ہے. ناظرین مستمعین سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں یہاں پر اسماء کتنے ہیں, کون کون سے ہیں, پھر افعال کی طرف ہم جائیں گے, پھر حروف کی طرف, لیکن اس سے پہلے ہمیں جانا ہے بریک کی جانب. ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین مستمعین, چلتے ہیں آج کے سبق کی جانب. سب سے پہلے ناظرین ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر اسماء کتنے ہیں, کون کون سے ہیں. تو پہلا اسم ہے لفظ اللہ, پہلا اسم ہے لفظ اللہ. دوسرا اسم ہے مولا. تیسرا اسم ہے کم ضمیر. اچھا مولا گزر چکا ہے تو ہم یہاں نمبر 2 لگا دیتے ہیں, اور پھر نصیر جو ہے چوتھا اسم ہے. پہلا لفظ اللہ, دوسرا مولا, تیسرا کم ضمیر, اور چوتھا النصیر. اب آئیے ناظرین دیکھتے ہیں کہ افعال کتنے ہیں, کون کون سے ہیں. تو پہلا جو فعل ہے وہ ہے تولو.
دوسرا فعل ہے اعلمو. اور تیسرا فعل ہے نعمہ. نعمہ دو بار ہے یہاں پر. تین افعال ہیں. اب آئیے ناظرین دیکھتے ہیں کہ حروف کتنے ہیں, کون کون سے ہیں. پہلا حرف ہے واو, دوسرا ان, تیسرا فا, اور چوتھا انا. ناظرین مستمعین, سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں اسماء کی جانب, اور پہلا اسم ہے لفظ اللہ. یہ اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے, اور ناظرین یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کسی اور پر نہیں بولا جا سکتا, اس لیے کہ یہ خاص صفاتی نام ہے. مخلوق خدا میں کوئی عبداللہ تو ہے, لیکن کوئی ناظرین کوئی امت اللہ تو ہو سکتی ہے. امت کہتے ہیں جسے کہتے ہیں نا کہ باندی, یعنی بندی, باندی کہتے ہیں, یعنی جس طرح غلام ہوتے ہیں تو لونڈیاں, تو باندی کے معنی میں, لیکن یہاں بندی مراد ہے. تو کوئی عبداللہ اللہ کا بندہ ہو سکتا ہے, کوئی امت اللہ اللہ کی بندی ہو سکتی ہے, لیکن اللہ کے سوا کوئی دوسرا خدا نہیں. اللہ ایک ہے, ہو اللہ احد, وہ اللہ ایک ہے. اور ناظرین اس کا ایک ایک حرف اللہ تعالیٰ کی ذات پر دلالت کرتا ہے. ایسا کوئی اسم نہیں کہ جس کا ایک ایک حرف مسمی پر دلالت کرتا ہو, اور یہ اسم اعظم ہے. علماء فرماتے اسم اعظم ہے. اسے پڑھ کر دیکھیے ناظرین, بہت سے آپ وظیفے پڑھتے ہوں گے, لیکن یہ اللہ کا نام جو ہے اپنی زبان پر لا کر دیکھیں, اور پھر اس کی برکتیں دیکھیں. روحانی اور مادی, دنیاوی اور اخروی کتنی برکتیں ہیں اس کا آپ تصور نہیں کر سکتے. تعداد جہاں تک تعلق ہے, جو بھی تعداد آپ پڑھ سکتے ہیں وہ تعداد مقرر کر کے آپ اس کو کنٹینیوسلی پڑھیں اسی تعداد کے مطابق, تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین بڑا کرم فرمائے گا. یہ عام طور پر ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں. اچھا, اس کے بعد ہے مولا. مولا جو ہے ناظرین, اس کا اطلاق اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں بھی ہوتا ہے. مولا کا معنی, یعنی اس سے مراد خدا بھی ہو سکتا ہے. اور کیونکہ مولا جو ہے ناظرین یہ ایک معنی کے لیے نہیں آتا, بلکہ اس کا معنی آقا کے بھی ہوتے ہیں, تو ظاہر ہے کہ اس کا ایک معنی خدا کی طرف بھی ہوتا ہے. جیسے یہاں پر نعم المولا و نعم النصیر, کیا ہی بہترین وہ مددگار ہے, کیا ہی کارساز ہے. مولا کہتے ہیں کام بنانے والا, کارساز, کام بنانے والا, مددگار, ولی سے ہے. اس کا اصل مادہ ہے ولی. تو اب مولا ہے ناظرین اس کا, یعنی اس کو ہم خدا کی طرف بھی نسبت کر سکتے ہیں کہ خدا بڑا ہی کارساز ہے, خدا ہمارا مولا ہے. اور اس کا اطلاق عام طور پر جو عربی میں پہلے, یعنی عرب معاشرے میں ایک غلامی کا تصور تھا زمانے جاہلیت میں, تو آقا کو مولا کہا جاتا تھا, آقا کو مولا کہا جاتا تھا, تو آقا کو بھی مولا کہتے. تو ہم اسی اعتبار سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں بھی ہم کہتے ہیں کہ وہ ہمارا مولا ہے. وہ اس اعتبار سے کہ وہ حقیقی کارساز ہے, وہ حقیقی مددگار ہے, اس کے سوا کوئی اس کے, یعنی کوئی اس کا شریک نہیں ہے اس میں. اور جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ عام جو آقا ہوتے ہیں انہیں بھی عربی میں مولا کہا جاتا ہے, عام کوئی بڑا ہو, سردار ہو, اسے بھی مولا کہا جاتا ہے, تو ناظرین کوئی شرک کی یہاں پر ہم تشبیہ نہیں دے سکتے. کیوں کہ اگر ہم کسی انسان کو مولا کہتے ہیں, مثال کے طور پر کوئی کسی کوئی سردار ہے ہم اسے مولا کہتے ہیں, وہ اس اعتبار سے کہ عزت دینے کے لیے. حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو مولا کہا جاتا ہے, وہ اس اعتبار سے کہ اللہ رب العالمین نے یہ رفعت عطا فرمائی ہیں. اور ہم مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مولا کہتے ہیں, تو وہ اس اعتبار سے کہ اللہ رب العالمین نے حضور نبی کریم علیہ السلام کے صدقے میں انہیں یہ جو ہے رفعت عطا فرمائی ہے. تو کہنے میں فرق ہے, سمجھنے میں اگر سمجھ جائیں تو یہ فرق واضح ہو جائے, تو کبھی بھی ذہن میں اشکال پیدا نہ ہو. تو مولا یہ عام طور پر ناظرین ہم اردو میں بھی استعمال کیا کرتے ہیں, لفظ اللہ بھی استعمال کرتے ہیں اور مولا بھی استعمال کرتے ہیں. اچھا, اس کے بعد ہے کم. اس کے بعد ہے کم.
کم جمع مذکر حاضر کی ضمیر ہے, جمع مذکر حاضر کی ضمیر متصل ہو تو کم کی شکل میں, منفصل ہو تو انتم کی شکل میں. کم یا انتم اس کا معنی ہوگا تم سب, آپ سب, تمہیں, اپنے. نصیر کہتے ہیں, یہ فعیل کے وزن پر ہے, اس میں فعیل کا معنی دے رہا ہے نصیر, مددگار, مدد کرنے والا, مددگار. اور یہ بھی عام طور پر ہم اردو میں استعمال کیا کرتے ہیں. اس کے بعد ہے تولو. تولو فعل ماضی معروف, صیغہ جمع مذکر غائب, اور اس کا معنی ہے کہ وہ پھر گئے. لیکن چونکہ یہاں پر ان آ رہا ہے اور ان شرط کا معنی دیتا ہے, شرط کہتے ہیں جو کسی نہ کسی شے پر معلق ہو, تو ان تولو اگر وہ پھر جائیں, اگر وہ پھر جائیں. اعلمو فعل امر حاضر معروف, صیغہ جمع مذکر حاضر, فعل امر وہ فعل کے جس میں کسی کام کے کرنے کا حکم دیا جائے. تو یہاں اس کا معنی کیا ہوگا, تم جان لو یا تم سب جان لو, یا تم یقین رکھو یا تم سب یقین رکھو. اور ناظرین علیما یعلمو اس کا مصدر آتا ہے علم, اس کا مصدر آتا ہے علم. یہ مارکر صحیح کام نہیں کر رہا, ہم کوشش کرتے ہیں. چلیں یہ کچھ نہ کچھ کام کر رہا ہے. علم کا معنی ہے ما بہل انکشاف, کہ جس سے چیزیں منکشف ہو جائیں. علم کو علم اسی لیے کہتے ہیں کہ ہمیں چیزوں کا علم ہوتا ہے, چیزیں منکشف ہوتی ہیں. مثال کے طور پر آپ کہتے ہیں جو ہے وہ زید, تو جب تک زید کا علم ہمیں نہیں ہوگا تو ہمارے سامنے تصویر تو نہیں آ سکتی, لیکن جب ہمیں اس کا علم ہوگا, اس کا چہرہ ہم نے دیکھا, اس کے کام ہم نے دیکھے, تو ہم فوراً سمجھ جائیں گے ہاں زید وہ والا زید نا, تو یہ علم ہو گیا نا ہمیں. تو اسی طرح کسی بھی چیز کا علم ہوتا ہے تو وہ منکشف ہوتی ہے ہمارے سامنے, اور یہ عام طور پر ہم اردو میں استعمال کیا کرتے ہیں. تمہیں اس بات کا علم ہے کہ تم یہ بات کر رہے ہو. نعما یہ فعل مدح ہے, جس طرح فعل ضم آپ پڑھ چکے ہیں, فعل ضم بئس ساء, ان کا معنی ہوتا ہے کیا ہی برا ہے. اور نعمہ یہ بھی ناظرین فعل مدح کہلاتے ہیں اس کے اگینسٹ. نعمہ حبذا یہ دو فعل افعال مدح ہیں, ان کا معنی ہوتا ہے کیا ہی اچھا ہے, کیا ہی بہتر ہے, کیا ہی اچھا ہے. اس کے بعد چلتے ہیں حروف کی جانب. واؤ اس کا چونکہ آغاز کلام میں ہے, اور یہ واؤ ابتدائیہ کہلائے گا, اس کا معنی ہے اور, ان شرط کے لیے ہے, اور اس کا معنی ہے اگر, فا کا معنی پس یا تو, دونوں میں سے کوئی معنی بھی جو ہے وہ قرینے کے اعتبار سے ہم کر سکتے ہیں. پھر اس کے بعد انا ہے. انا جو ہے یہ حرف تحقیق ہے, یہ جملہ اسمیہ میں, جملہ اسمیہ پر داخل ہوتا ہے, اور ناظرین جملے کو, جملہ اسمیہ کو محقق کرتا ہے, تحقیق پیدا کرتا ہے. انا انا میں فرق یہ ہوتا ہے کہ انا کلام کے شروع میں آتا ہے اور انا درمیان میں بھی آ جاتا ہے. انا کا معنی بھی بے شک یہ تحقیق, دونوں میں سے کوئی معنی بھی کر سکتے ہیں. گیارہ کلمات میں ناظرین کل چار کلمات ایسے ہیں جو ہم عام طور پر اردو میں استعمال کرتے ہیں. نمبر ایک لفظ اللہ, نمبر دو مولا, نمبر تین نصیر, نمبر چار اعلمو میں علم. آئیے حروف کو آپس میں ملا کر کلمہ, کلمات کو آپس میں ملا کر جملہ, کلامی آیت کیسے بنا کرتے ہیں, آئیے ملاحظہ فرمائیے. واؤ زبر وا حمزہ نون زیر ان تا زبر تا, واؤ لام زبر ول لام, واؤ زبر لو و ان تولو, فا عین زبر فا, لام زبر لا, میم واؤ پشمو, فا علمو, حمزہ نون زبر ان, نون لام زبر نل, لام خر زبر لا, ہا زبر ہا, ان اللہ, میم واؤ زبر مو, میم واؤ زبر مو, لام خر زبر لا, کاف میم پشکم, مولاکم, نون عین زیر نع, میم لام زبر مل, میم واؤ زبر مو, لام خر زبر لا, نعم المولا, واؤ زبر وا, نون عین زیر نع, میم نون زبر من, نون زبر ناس, صاد یا زیر صیر, واؤ پیش رو, ونعم النصیر, اب یہاں وقف کریں گے تو ونعم النصیر پڑھا جائے گا. چلتے ہیں تلاوت کی جانب. سب سے پہلے ہم تلاوت کریں گے ترتیل کے ساتھ, سماعت فرمائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم, نعم المولى ونعم اب ہم پڑھیں گے حدر کے ساتھ. وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ نِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ. اب ہم پڑھیں گے تدویر کے ساتھ. وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ
نعم المولى ونعم النصير. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم. ناظرین تلاوت مکمل ہوئی اور انشاءاللہ مزید پروگرام کو آگے بڑھائیں گے, لیکن ہمیں جانا ہے بریک کی جانب. ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین و سامعین, چلتے ہیں آج کے پروگرام کی جانب. اور تلاوت کے مکمل ہونے کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا جو فرسٹ سیگمنٹ ہے وہ کمپلیٹ ہوا. آپ کو لیے چلتے ہیں سیکنڈ سیگمنٹ کی جانب. تفہیم القرآن, یہ ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ ہے. آپ کو لیے چلتے ہیں حرف بہ حرف, لفظ بہ لفظ ترجمے کی جانب. وا اور ان اگر, تولو وہ پھر جائے, فا پس اعلمو تم جان لو, انا تحقیق بے شک, انا یہاں پر اس کا معنی ہے تحقیق. لفظ اللہ اس سے مراد ذات باری تعالی ہے, مولا والی ہے. کم تمہارا نعما کیا ہی اچھا ہے, وہ کیا ہی اچھا ہے. المولا والی, وا اور نعما کیا ہی وہ اچھا ہے, وہ کیا ہی اچھا ہے. النصیر مددگار. آئیے ناظرین اب ہم چلتے ہیں آسان فہم با محاورہ ترجمے کی جانب. وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ نِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ. اور اگر وہ روگردانی کریں تو یقین رکھو کہ بے شک اللہ تمہارا کارساز ہے, وہ کیسا اچھا کارساز اور کیسا اچھا مددگار ہے. یہ آسان فہم با محاورہ ترجمہ. اب آئیے ناظرین چلتے ہیں تفسیر کی جانب. ہم یہاں جو تفسیر عرض کریں گے انشاءاللہ ناظرین وہ آیت نمبر 39 اور 40. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ فَإِنْ انْتَهَوْا فَإِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ بَصِيرٌ وَإِنْ تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ نِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ. اور ان کے خلاف جب یہ معاملات ہوں کہ وہ کفار تمہیں چھوڑے نہیں تو تم ان کے خلاف پھر جنگ کرو یہاں تک کہ کفر کا غلبہ نہ رہے, فتنہ نہ رہے, اور دین جو ہے پورا مکمل کا مکمل دین اللہ کے لیے ہو جائے. پس اگر وہ باز آ جائے تو بے شک اللہ ان کے کاموں کو دیکھنے والا ہے, اور اگر وہ روگردانی کریں تو یقین رکھو کہ بے شک اللہ تمہارا کارساز ہے, وہ کیسا اچھا کارساز اور کیسا اچھا مددگار ہے. ناظرین یہاں پر اب دیکھیں خاص طور پر یہ کہ وقاتلوہم, ان سے ان کے خلاف جنگ کرتے رہو. کبھی جب ناظرین ایسا آیات آتی ہیں, ایسی آیات کریمہ آتی ہیں, تو خاص طور پر جو ملحدین ہیں جن کا ذکر پہلے اس سے پہلے بھی ہوا کہ وہ دین کے خلاف یعنی دشمنی کو چھپاتے بھی ہیں اور دین کے خلاف جہاد کی طرف مائل ہوتے ہیں, تو وہ پھر ایسی آیات سیاق و سباق سے ہٹا کر پیش کرتے ہیں کہ دیکھیں جی اسلام تو ہمیشہ جنگ کا حکم دیتا ہے, اسلام میں تو لڑائی کا حکم دیا جا رہا ہے, لیکن تھوڑا سا پس منظر سمجھنا چاہیے. تو اس کے لیے ناظرین میں آپ کو سورہ توبہ کی طرف لے چلتا ہوں کہ جہاں پر اللہ رب العالمین نے بڑے واضح انداز میں ان چیزوں کو بیان فرمایا. اچھا وہاں پر بھی خاص طور پر ناظرین وہ آیت کہ جس میں اللہ رب العالمین نے یہ فرمایا کہ فقتل المشرکین, کہ یہ آیت نمبر 5 ہے سورہ توبہ کی, کہ مشرکین سے قتال کرو, حیث وجدتموہم جہاں پاؤ, وخذوہم انہیں پکڑو, وحصروہم انہیں قید کر لو, وقعدو لہم کل مرصد اور ہر جگہ ان کی تاک میں بیٹھو. ناظرین و سامعین یہ جو آیت کریمہ ہے یہ جب جنگ ہو رہی ہو تو دوران جنگ کیا ایک مسلمان کا رد عمل ہونا چاہیے, کیا اسے کرنا چاہیے, یہ اسے بیان کیا جا رہا ہے. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ آپ کا گھر ہے کوئی اور آپ یعنی اس کی گھر کی اونرشپ آپ کے پاس ہے, کوئی خامخواہ آ کر اس پر قبضہ کر لے تو کیا آپ ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہیں گے کہ نہیں جی میں تو لڑائی نہیں کروں گا, میں تو یہ نہیں کروں گا. ظاہر ہے کہ آپ قانونی قدم اٹھائیں گے, آپ اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ کریں گے, ظاہر ہے کہ سارے معاملات ہوں گے. تو اسی طریقے سے آپ دیکھیں اسلام میں جتنی بھی جنگیں ہیں
جتنی بھی جنگیں ہیں تو اس میں خاص طور پر ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ وہ مشرکین کے یا کفار کی طرف سے مسلط کی گئی جنگیں ہیں. جنگ بدر سے لے کر آپ ناظرین جنگ موتقد تبوک تک دیکھ لیں آپ, یہ سارے معاملات آپ دیکھیں تو مشرکین اور کفار کی طرف سے یہ مسلط کی ہوئی جنگیں تھیں. تو اب جب مسلط کر دی جائے تو پھر مسلمانوں کا طرز عمل کیا ہونا چاہیے؟ ظاہر جب جنگ ہو رہی ہے تو جنگ میں تو مارا جاتا ہے نا, پھر جہاں وہ پائیں تو مارے, پھر نہ چھوڑیں, یا تو قید کر لیں, انہیں پکڑ لیں, قید کر لیں. اور پھر یہ بھی فرمائیں فَإِن تَابُوا وَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ. میں ان ملحدین سے کہتا ہوں, ان لبرل سے کہتا ہوں کہ وہ لبرلز کے جو قرآن میں اس طرح آیات تلاش کرتے ہیں, سیاق و سباق سے ہٹا کر پھر پیش کرتے ہیں, بھائی تم اپنے آپ کو مسلمان تو کہتے ہو نا, کلمہ طیبہ پڑھتے ہو, تو ذرا سا عقل سلیم تمہارے پاس ہونی چاہیے کہ تم سیاق و سباق سے ہٹا کر آیت کا ایک جز پیش کرتے ہو, یہ کیوں نہیں پیش کرتے ہیں؟ میں ان تمام جتنے بھی لبرلز ہیں, جتنے بھی ملحدین ہیں یا مستشرقین ہیں, میں ان سے کہتا ہوں, مستشرقین جو ہوتے ہیں وہ بھی نقاد ہوتے ہیں, وہ بھی کچھ نہ کچھ نکال کر لاتے ہیں, تو میں یہ کہتا ہوں کہ فقتل المشرکین پڑھ رہے ہو ایک خاص تناظر میں, تو پھر فَإِن تَابُوا وَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ, یہ کیوں نہیں پڑھ رہے ہیں؟ اب یہ دیکھیں کہ حضور نبی کریم علیہ السلام جب کسی لشکر کو روانہ فرماتے, انہیں تاکید فرماتے کہ تم وہاں کے درختوں کو مت اکھیڑنا, یہ دین اسلام ہے کہ جو یعنی راستوں کو بھی کاٹنے کا حکم نہیں دے رہا, جو راستے پر درخت لگے ہوئے ہیں انہیں بھی کاٹنے سے منع فرما رہا ہے کہ تم اسے اجاڑنا بناؤ. پھر اسی طریقے سے آپ یہ دیکھیں کہ جو بچے ہیں ان کا راستہ چھوڑ دو, جو خواتین ہیں جنگ میں شامل نہیں ان کے راستے میں نہ آؤ, اسی طریقے سے وہ بوڑھے جو جنگ میں شامل نہیں ہیں ان کے راستے میں بھی نہ آؤ, ان کو رہنے دو, اس طریقے سے جب وہ جنگ نہیں کر رہے تو تم بھی ان کے ساتھ جنگ نہ کرو. تو یہ اسلامی تعلیمات ہیں. اسی طریقے سے آپ یہ دیکھیں کہ آیت نمبر 6 میں وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ, اگر مشرقین میں سے بھی کوئی, کفار میں سے بھی کوئی تم سے پناہ حاصل کرنا چاہے تو فَأَجِرْهُ, تم اسے پناہ دو. تو یہ آیات میں ان سے کہتا ہوں کہ کیوں نہیں پڑھتے پھر, یعنی آپ تصویر کا ایک رخ دکھا کر بڑی پتہ نہیں کہاں سے آپ جو ہے نا وہ کہاں سے آپ کو پش کیا جا رہا ہوتا ہے, تو تصویر کا ایک رخ آپ دکھا رہے ہوتے ہیں, دوسرا رخ کیوں چھپاتے ہیں؟ تو یہ بھی بتائیں نا آپ کہ اسلام یہ بتا رہا ہے, یعنی آپ یہ دیکھیں کہ وہ مشرکین یا وہ کفار جو ذمی بن کر کسی مسلمان ملک میں رہتے ہیں تو اب ان کا خون, ان کی جان, مال, عزت, آبرو کی حفاظت وہ مسلمان حاکم وقت کے ذمے ہے, یہاں تک کہ ان کی عبادت گاہوں کو بھی کچھ نہیں کہا جائے گا, وہ اپنی مذہبی معاملات میں آزاد ہے وہ, لیکن یہ ہے کہ وہ اسلام کے خلاف کام نہ کریں, بس اپنے کام میں لگے رہیں. تو یہ خوبصورتی ہے جو اسلام بیان کرتا ہے. اب یہاں پر جو فرمایا کہ وَقَاتِلُوهُمْ, تو یہ بھی اسی پس منظر میں ہے کہ خاص طور پر جب جنگ کا معاملہ ہو تو ان کے ساتھ جہاد کرو یہاں تک کہ جو ہے وہ فتنہ باقی نہ رہے اور تمام کا تمام دین اللہ کے لیے ہو جائے. اگر وہ باز آتے ہیں تو اللہ رب العالمین ان کے کاموں کو دیکھ رہا ہے, پھر تمہیں تعلیم دے رہا ہے کہ تمہیں کیا کرنا چاہیے. وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ, پھر انہیں پناہ دو اگر وہ تم سے پناہ مانگتے ہیں اور تمہارے ملک میں رہنا پسند کرتے ہیں, لیکن ملکی قوانین کے دائرے کے اندر انہیں کام کرنا ہوگا. تو کسی بھی مسلم کنٹری میں اگر کفار رہتے ہیں جنہیں ذمی کہا جاتا ہے, تو ناظرین ذمی کہتے ہیں اسے ہیں کہ جو مسلم کنٹری کے تمام جو رولز ہیں انہیں فالو کریں, تو یہ ان پر لازم ہوتا ہے. پھر حاکم وقت پر بھی لازم ہے کہ ان کی ہر چیز کا خیال رکھے, یہاں تک کہ کسی ذمی کو اگر قتل کر دے کوئی مسلمان تو اس کے عوض میں مسلمان سے قصاص لیا جائے گا, یہ بھی حکم ہے. تو یہ ساری چیزیں ہمیں بتانی چاہیے. اور پھر یہ بھی فرمایا وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ, اگر وہ گروگردانی کریں تو پھر یقین رکھو کہ جب وہ تمہارے سامنے آئے تم ان کے سامنے آؤ تو پھر اللہ تمہارا مددگار ہے. اور تم نے کئی مرتبہ دیکھا ہے چاہے جنگ بدر ہو چاہے اور جنگیں ہوں کہ مسلمان کم تعداد میں تھے لیکن اس کے باوجود بڑے سے بڑا جتھا ان کے سامنے آ جائے, بڑے سے بڑا لشکر ان کے سامنے آ جائے, تو پھر اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کو ہی فتح یاب فرماتا ہے, فتح و نصرت عطا فرماتا ہے. ناظرین و سامعین, اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو اسلام پر جو ہے وہ ہمیں مستقیم فرمائے, استقامت کے ساتھ ڈٹے رہنے کی توفیق عطا فرمائے, اس دنیا میں بھی جب دنیا سے جائیں تو ایمان کی سلامتی عطا فرمائے. ناظرین و سامعین, اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا, چلتے ہیں تھرڈ اور لاسٹ سیگمنٹ کی جانب. قرآن سب کے لیے یہ سیگمنٹ آپ کا سیگمنٹ ہے, دنیا بھر سے ہمیں کالز کر سکتے ہیں, اسکرین پر نمبرز ڈسپلے ہیں, آپ کا تعلق پاکستان, پاکستان سے باہر, دنیا کی کسی ملک سے آپ کا تعلق اٹھائیے, اپنے فون اسٹائل کیجیے نمبرز کو, جوائن کیجیے ہمارے اس پروگرام کو. اور ناظرین میں آپ کو یہاں خوشخبری دینا چلوں, ہو سکتا ہے کہ آپ کے ذہن میں نہ ہو کہ الحمدللہ ہمارا نواں پارا ختم ہو چکا ہے. تو قرآن مجید
توحید کا یہ جو سفر ہم نے شروع کیا تھا آج سے کئی سال پہلے اور اس میں ہر چیز ہم نے شامل کی ہوئی ہے یعنی ٹاپ ٹو باٹم یعنی جو چیز اس میں ضروری ہے چاہے وہ ابتدائی سٹیج کی ہوں چاہے انتہائی سٹیج کی ہوں یعنی یہاں ہم آپ کو کچھ تلفظ بھی بتاتے ہیں مخارج بھی بتاتے ہیں ہم آپ کو ترجمہ بھی کروا کر دیتے ہیں با محاورہ ترجمہ پھر گرامر کے اعتبار سے کیا کیا چیزیں کیا کیا رولز لاگو ہوتے ہیں وہ بتاتے ہیں پھر تفسیر بھی انتہائی آسان انداز میں آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں تو یہ بچوں سے لے کر بوڑھوں تک ناظرین جو ایجڈ لوگ ہیں ان کے لیے بھی ہر عمر کے یعنی بچوں کے لیے ہر عمر کے مردوں کے لیے ہر عمر کی خواتین کے لیے بچوں کے لیے سب کے لیے الحمدللہ پروگرام کا آمد ہے تو یہ سفر الحمدللہ نویں پارے تک پہنچ چکا ہے کل سے انشاءاللہ دسواں پارا اسٹارٹ ہوگا چلتے ناظرین کالرز کی جانب دیکھتے ہیں اس وقت لائن پر ہمارے ساتھ کون ہے السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی کہاں سے جی میں چکوال سے بات کر رہی ہوں سبق کر رہی ہوں جی سنائیے بالکل اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ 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 نِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ اور اگر وہ گردانی کریں تو یقین رکھو کہ بے شک اللہ تمہارا کارساز ہے وہ کیسا اچھا کارساز ہے اور کیسا اچھا مددگار ہے ماشاءاللہ بہت بہت شکریہ تمہیں جوائن کیے چلتے ہیں ناظرین نیکسٹ کالر کی جانب السلام علیکم جب ہمیں جوائن کریں تو ان چند باتوں کا لحاظ رکھیں کہ ایک تو یہ کہ مکمل کنسنٹریشن کے ساتھ توجہ کے ساتھ آپ ہمیں ڈائل کیا کریں توجہ ادھر رکھا کریں پھر اس کے ساتھ ٹیلی ویژن کی آواز کو بند کر دیا کریں تاکہ آپ کی آواز ہمیں صحیح پہنچے اور ہماری آواز آپ تک صحیح پہنچے السلام علیکم بیٹا ابھی لینے جاؤں السلام علیکم السلام علیکم قائد صاحب نغمہ نسیم راولپنڈی سے جی میری بہن آپ اس پروگرام میں شامل ہیں سب کو ترجمہ سنائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ نِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ اور اگر روح گردانی کریں تو یاد رکھو کہ خدا تمہاری حمایتی ہے اور وہ خوب حمایتی اور خوب مددگار ہے بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا ناظرین و سامعین اس کے ساتھ کہ ہمارے اس پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا یہ پروگرام جسے آپ روزانہ علاوہ ہفتے اور اتوار کے سپہر چار بجے سے دیکھا کرتے ہیں اور صبح آٹھ بجے سے ریپیٹ ٹیلی کاسٹ میں پیش کیا جاتا ہے زندگی رہی تو انشاءاللہ کل سیم ٹائم آپ کی خدمت میں پھر حاضری ہوگی اس وقت کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے میزبان محمد سہیل رضا امجدی اور اے آر وائی کیو ٹی وی کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر رہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ